میرا نصیر و ہم نوا صبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. خطیب خوارزمی کے بیان کے مطابق امام علیہ السلام اسی رات دار الامارہ سے واپسی پر حرم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے اور یہ کہتے ہوئے مرقد انور کی زیارت کی. اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ پر میرا سلام ہو. میں حسین آپ کا فرزند، آپ کا نواسا ہوں. میں آپ کا وہ فرزند ہوں جسے امت کی ہدایت اور رہبری کے لیے آپ نے اپنا جانشین بنایا ہے. اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ گواہ رہیے گا کہ انہوں نے مجھے بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے اور میری حفاظت نہیں کی ہے. یہ آپ کی بارگاہ میں میری شکایت ہے، یہاں تک کہ میں آ کر آپ سے مل جاؤں. جہاں میں بندگان رب کے صاحباں، ہم ہی ہیں ساقیان حق، مشیتوں کے رازداں.